अस्सलाम वालेकुम नादरीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादिर गुरामानी। नादरीन, हमने देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो हाल ही में तहफ़्फ़ुज़ात सामने आ रहे थे और अडियाला जेल के बाहर धरना दिया गया, उसके बाद कल मुलाकात हुई और मुलाकात ना कराने के हवाले से भी हुकूमती रहनुमाओं के ये बयानात थे कि मुलाकात के बाद जो सियासी गुफ्तगू है अमूमन वो की जाती है और यही वजह है कि उनकी मुलाकात नहीं करने दी जा रही। हमने देखा कि कल मुलाकात के बाद खान साहब की बहन ने मुख्तसर बात तो की, लेकिन आज जो खान साहब का ट्वीट आया है उस पर भी ख़ासा रद्द-ए-अमल जो है वो सामने आ रहा है। फैसल वाडा साहब का भी एक बयान जो है वो सामने आया और कहा है कि अगर इस तरह की गुफ्तगू की गई और लहजा रखा गया तो फिर शायद उनकी फ़ैमिली की जो मुलाकातें हैं वो भी बंद कर दी जाएंगी। हमने ये भी देखा कि जो CM खैबर पख्तूनख्वा हैं, उन्होंने जब हल्फ़ लिया और हल्फ़ लेने के बाद एक मीटिंग हुई तो उन्होंने शिरकत नहीं की थी, जिन पर उनके ऊपर एक तनकीद भी की गई थी। लेकिन अब हम ये देख रहे हैं कि जो NFC के हवाले से कल मीटिंग होने जा रही है, उस हवाले से CM खैबर पख्तूनख्वा सोहेल आफरीदी साहब ने यह ऐलान कर रखा है कि वो उस मुलाकात उस इजलास में शिरकत करेंगे और जो खैबर पख्तूनख्वा का केस है, जो मुकदमा है, जो उनके मुतालबात हैं, वो उनके सामने रखे जाएंगे। अब इसी के साथ साथ हाल ही में जो NDU में कुछ PTI के रहनुमाओं ने शिरकत की थी, जो एक वर्कशॉप था, उस पर भी खान साहब ने जो अपना ट्वीट है, जो सोशल मीडिया की पोस्ट है, उसमें ज़िक्र किया गया है। लेकिन साथ ही उन्होंने जो सियासी कमेटी है उस हवाले से भी ज़िक्र किया है और सलमान अकरम राजा साहब के हवाले से कहा है कि उनको इख्तियारात दिए गए हैं कि वही फ़ैसले करेंगे और उन्हीं से रब्ता किया जाए। साथ ही साथ पार्टी को ये भी हिदायत की गई है कि वो जो अपोजिशन लीडर्स का मामला है उस हवाले से स्पीकर और जो चेयरमैन सेनेट हैं उनके सामने पार्टी एहतजाज करे। अब इसी के साथ साथ दीगर कई इश्यूज़ हैं, NFC है, फिर नोटिफिकेशन का जिक्र भी हो रहा है और बाकी भी जो PTI की स्ट्रेटजी के हवाले से गुफ्तगू हो रही है उस पर हम गुफ्तगू करेंगे। शफीउल्लाह जान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। साहब, बहुत शुक्रिया वक्त निकालने का। सर, सबसे पहले तो मैं ये जानना चाहूँगा कि अब कल NFC के हवाले से जो मीटिंग होने जा रही है, जैसे मैंने शुरू में जिक्र किया कि आप लोगों के ऊपर तनकीद हमेशा वफाक की तरफ से ये होती है कि आप ताउन नहीं करते, आप इजलासों में शिरकत नहीं करते। तो अब ये समझा जाए कि कल NFC में एक तो आप शिरकत करने जा रहे हैं और उसके बाद भी जो इजलास होंगे उनमें वफाक के साथ खैबर पख्तूनख्वा जो है वो ताउन जारी रखेगा। सबसे पहले आपका शुक्रिया। बिल्कुल, कल 4 दिसंबर को NFC के हवाले से जो इजलास होने जा रहा है उसमें खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला सोहेल आफरीदी साहब शिरकत करेंगे और इसके बारे में हम पिछले कई दिनों से आप देख भी रहे होंगे कि हम पिछले कई दिनों से एक सेमिनार्स भी कर रहे हैं, हम एक मुहिम भी चला रहे हैं ताकि खैबर पख्तूनख्वा के लोगों को पता चले कि NFC है क्या चीज़, हमें कितना शेयर मिलना चाहिए, कितना मिल रहा है, कितने हमारे वाजिबात रहते हैं और क्या हमारा हक है। तो इस पे डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ में, कॉलेज में सेमिनार्स भी हुए और एक मोहतात अंदाजे के मुताबिक इस वक्त 3500 से लेकर 4000 अरब रुपए तक हमारे वाजिबात रहते हैं। इसमें तकरीबन आपको पता होगा कि जब मर्ज एरिया हमारे साथ जम हुआ था तो वो फाइनेंशियली तौर पे जम नहीं हुआ, एडमिनिस्ट्रेटिवली इन्होंने जम कर लिया था और उसकी मतलब पहले हमारी आबादी 3 करोड़ थी तो उनके जम होने के बाद 4.5 करोड़ हो गई। तो ये जो पॉपुलेशन का इशू है ये भी भरपूर उठाया जाएगा और जो हमारे साथ वादा किया गया था कि मर्ज एरियाज के बाद हर साल आपको 100 अरब रुपए मिलेंगे, पिछले 7 सालों में हमें सिर्फ 160 अरब रुपए मिले हैं और 540 अरब रुपए हमारे ये वाजिबुल अदा हैं। इसके अलावा NFC में अगर आप टोटल हमारा शेयर देख लें जो वाजिबुल अदा है वो 1300 अरब रुपए इन्होंने हमें देने हैं। NHP पे हमारे 2200 अरब है। तो ये सारा मुकदमा कल इंशाअल्लाह खैबर पख्तूनख्वा के वजीर आला जो हैं वो इस इजलास में रखेंगे, अपना मुकदमा भरपूर तरीके से लड़ा जाएगा। हमने इसमें मजीद कुछ चीज़ों पे हमें तहफ़्फ़ुज़ात भी है, वो भी डिस्कस करनी है हमें। कल का जो दिन होगा वो खैबर पख्तूनख्वा के लिए तारीखी दिन होगा। कल हम भरपूर तरीके से अपना मुकदमा सर तहफ़्फ़ुज़ात किस हवाले से शफी साहब? सॉरी शफी साहब, तहफ़्फ़ुज़ात किस हवाले से? NFC के हवाले से या बात कर रहे हैं या पॉलिटिकल या खान साहब का मुकदमा भी प्राइम मिनिस्टर साहब के सामने? NFC की जो डिस्ट्रीब्यूशन है, जो वर्टिकल हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूशन है, उस पे हमें तहफ़्फ़ुज़ात हैं, उस पे बात होगी। हमारे जो टेररिज्म की जो हमें 1% ये इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए देते हैं वो उन्होंने बढ़ाना था, उस पे बात होनी है। पुलिस और CTD की जो कैपेसिटी है उनको बढ़ाने के लिए, बेहतर बनाने के लिए अभी तक हमें कोई पेमेंट्स नहीं हुई। तो ये सारी चीज़ें हम इजलास में रखेंगे और इस पे हम अपना मुकदमा लड़ेंगे। ठीक है
ٹھیک ہے، لیکن سر کل جو ملاقات ہوئی شفیع صاحب، اب اس کے بعد کیا سہیل آفریدی صاحب کل جا رہے ہیں، اڈیالہ جیل جائیں گے، یا ابھی بھی کوئی پلان ہے کہ احتجاج کیا جائے گا، یا آپ سمجھتے ہیں کہ ملاقاتوں کے حوالے سے جو آپ کے تحفظات تھے وہ اب دور ہو چکے ہیں؟ بالکل، لسٹ جاری ہو گئی ہے، اس میں سہیل آفریدی صاحب کا نام بھی ہے۔ کل سہیل آفریدی صاحب اڈیالہ جیل جائیں گے، ان کے ساتھ 5 مزید ہمارے ٹھیک ہے، رہنما ہیں، وہ بھی ساتھ جائیں گے۔ اور کل جمعرات کا دن ہے، خان صاحب کا قانونی حق ہے جو ہمیں ہائی کورٹ نے دیا ہے، جو ہمیں پاکستان کی عدالتوں نے دیا کہ ہر جمعرات کو ان سے پولیٹیکل لیڈرشپ مل سکتی ہے، اور ٹیوزڈے کو وکلا اور فیملی مل سکتی ہے۔ کل فیملی کا ملنے کا دن تھا، ان کی ایک بہن کی ملاقات ان سے ہوئی ہے، البتہ وکیلوں کی ملاقات تو نہیں ہوئی۔ کل پولیٹیکل لیڈرشپ سے ملنے کا ٹھیک دن ہے، ہے، تو وزیر اعلیٰ صاحب خود بھی جائیں گے، اور ان کے ساتھ جو لسٹڈ ہمارے 5 رہنما مزید ہے وہ بھی ساتھ جائیں گے، اور ہم بھرپور کوشش کریں گے کہ وزیر اعلیٰ صاحب کی ملاقات ہو وہاں پہ۔ اور اگر ملاقات نہیں ہوتی تو شفیع صاحب کیا اسٹریٹجی ہے؟ دیکھیں، اسٹریٹجی تو ہم چاہتے ہیں کہ ہم قانونی اور آئینی جو آپشنز ہیں وہیں استعمال کریں۔ لاسٹ ٹائم بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہم 8 دفعہ آ چکے ہیں، اور 8 دفعہ وزیر اعلیٰ صاحب کی ملاقات نہیں ہوئی۔ نہ یہ ہمیں ریٹرن میں دیتے ہیں، ٹھیک ہے، پولیس کو آگے کھڑا کر دیتے ہیں، اور پولیس کہہ دیتی ہے کہ جی ہم آپ کو آگے جانے کی اجازت نہیں دے سکتے۔ جب ہم ان سے یہی گزارش کرتے ہیں ٹھیک ہے اگر آپ ہماری ملاقات نہیں بھی کروا دیں تو ہمیں ایک ریٹن آرڈر دے دیں بلیک اینڈ وائٹ میں، تاکہ ہم اس عدالت کو لے جائیں، عدالت کو کہیں کہ آپ کے فیصلے پہ عمل درآمد نہیں ہو رہا، آپ نے جو فیصلہ دیا ہے اس کی امپلیمنٹیشن نہیں ہو رہی، آپ کے فیصلے پہ کان نہیں دھرا جا رہا، لیکن ہمیں بلیک اینڈ وائٹ کچھ نہیں دیتے۔ اس لیے ہم پچھلے دنوں ہائی کورٹ بھی گئے تھے، وہاں بھی ہمیں نہیں سنا گیا۔ یہ تمام آپشن ہم یوز کریں گے، آئینی اور قانونی، ہاں اور اس کے بعد ہم اپنے ٹھیک ہے، بات۔ لیکن شفیع صاحب کل جو ملاقات کا دن تھا اس میں سی ایم صاحب نے خود یہ اعلان کر رکھا تھا کہ پارلیمنٹیرینز جو ہیں وہ اڈیالہ جیل اور ہائی کورٹ کے باہر احتجاج کریں گے، اور کل سی ایم صاحب خود نہیں آئے تھے، تو کیا اس ملاقات سے پہلے کوئی پیغام آپ کو موصول ہوا تھا کہ آپ نہ آئیں اور ملاقات کروا دی جائے گی؟ کوئی کمیونیکیشن ہوئی تھی سر اس طرح کی؟ نہیں، کل کی جہاں تک بات ہے تو وہ تو آن کارڈز تھا کہ سی ایم سہیل آفریدی صاحب جو ہیں وہ انہوں نے نہیں آنا تھا، کیونکہ ان کا ملنے کا جو دن ہے وہ جمعرات ہے۔ کل فیملی اور وکلا کے ملنے کا دن تھا، اور جہاں تک پارلیمنٹیرینز کی بات تھی، بالکل ان کی ہدایت تھی کہ تمام پارلیمنٹیرینز ہائی کورٹ کے سامنے جمع ہو، کیونکہ ہمارے عمران خان صاحب کے کیسز نہیں سنے جا رہے۔ وہ پاکستان کے مقبول ترین لیڈر ہے، سب سے جی، بڑی پولیٹیکل پارٹی کے لیڈر ہیں، ان کے کیسز نہیں لگائے جا رہے۔ آپ کو یہ آپ کے علم میں یہ بھی ہوگا کہ لاسٹ جو ہمارا کیس لگا تھا 27 نومبر کو، وہ بغیر سنے 20 دسمبر اس کو نئی تاریخ دے دی گئی۔ تو کل جو پارلیمنٹیرینز آئے تھے تو وہ ہائی کورٹ سے ریکویسٹ کر رہے تھے، اپنے وکلا کی سپورٹ میں آئے تھے، اور وہاں سے پھر ان کی بہنوں کے ساتھ اڈیالہ موو کیا انہوں نے۔ صحیح، ہم تو وزیر اعلیٰ صاحب کا ملنے کا دن نہیں تھا، صوبے میں ہماری حکومت ہے، وہاں پہ گورننس بھی دیکھنی ہوتی ہے، حکومتی معاملات بھی دیکھنے ہوتے ہیں، تو یہ پہلے سے طے تک وزیر اعلیٰ صاحب خود شرکت نہیں کریں گے، پارلیمنٹیرین شرکت کریں گے۔ اچھا، لیکن جو خان صاحب کا ٹویٹ ہے سر، جو ایکس پر ان کی پوسٹ ہے، اس پر بڑی تنقید بھی کی جا رہی ہے، فیصل واڈا صاحب کا بیان بھی یقیناً آپ کی نظر سے گزرا ہوگا، آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو پوسٹ ہے یہ تھوڑی سخت ہے؟ دیکھیں، جہاں تک ان کے ٹویٹ کے بارے میں بات ہے تو عمران خان صاحب کو پچھلے 1 مہینے سے آئسولیشن میں رکھا گیا، کچھ دیر کے لیے ان کو باہر نکالا جاتا ہے، پھر واپس بند کر دیا جاتا ہے، وہ قید تنہائی میں ہے، کوئی اس سے فیملی کو ملنے نہیں دے گا، اور جیل کے اندر بھی کوئی شخص ان سے نہیں ملا، تو وہ بالکل قید تنہائی میں ہے، نہ کسی سے بات کر سکتے ہیں، نہ کوئی ان کے قریب جا رہا ہے۔ تو یہ جو قید تنہائی یا جو آئسولیشن ہے اس سے ان کو ذہنی جو ہے وہ ٹارچر مل رہا ہے۔ تو یہ جو ہیومن رائٹس کی جو خلاف ورزی ہو رہی ہے، وہ پاکستان کے سب سے بڑے لیڈر، مقبول لیڈر ہیں، وہ ایک سیاسی قیدی ہیں، اور اس کے ساتھ یہ سلوک کرنا تو ڈیفینیٹلی یہ جو ٹویٹ ہے وہ جو سختیاں ان پہ گزاری جا رہی ہے ان کی عکاسی بھی تھوڑی بہت کرتا ہے۔ ایسے کوئی مطلب جتنی سختیاں عمران خان صاحب برداشت کر رہے ہیں، پاکستان کی تاریخ میں کسی سیاسی رہنما نے برداشت نہیں کی۔ انہوں نے تو ہمیشہ یا ریسٹ ہاؤس میں بند رہے ہیں، یا کہ اٹک کے قلعے میں بند رہے، وہاں سے بھی ڈیل کر کے لندن اور سعودی عرب چلے جاتے ہیں، لیکن عمران خان صاحب اس نظام کے خلاف بالکل چٹان کی طرح سامنے کھڑے ہیں، اور جو غیر انسانی سلوک ان سے ہو رہا ہے اس میں تحریک انصاف کے ورکرز میں بھی غم و غصہ پایا جا رہا ہے، اور عام عوام میں بھی بڑی غم و غصہ پایا جا رہا ہے۔ میں کل خود اڈیالہ ٹھیک ہے، موجود تھا لیکن جب خان صاحب اسی پوسٹ میں خان صاحب نے جو ہے وہ ذکر بھی کیا ہے این ڈی یو جو ورک شاپ ہے اس کا، تو کیا پارٹی ان رہنماؤں کے خلاف کوئی ایکشن لینے کا ارادہ رکھتی ہے سر؟ اس طرح کا کوئی معاملہ زیر غور ہے؟
نہیں، لیکن جہاں تک NDU کی بات ہے تو یہ پارلیمانی کمیٹی نے نام دیے تھے پارلیمنٹیرینز کے، اور اسپیکر خیبر پختونخوا بابر سلیم سعدی صاحب نے خیبر پختونخوا کے ممبران کے نام دیے تھے۔ اس پہ کل ہماری کافی ڈیٹیل ڈسکشن ہوئی ہے، اور اس بات پہ ہے کہ آئندہ اس قسم کے کورسز پہ جانے سے پہلے بالکل اپروول بھی لیا جائے گا، پوچھا بھی جائے گا۔ اور جہاں تک NDU میں جانے کی بات ہے تو وہاں پہ جو سوشلائزیشن وہاں پہ ہوئی ہے اس پہ کافی اعتراضات ہے، اس پہ تحفظات ہے۔ تو نیکسٹ ٹائم جب بھی ایسا کوئی کورس ہوگا تو لیڈرشپ سے ضرور پوچھا جائے گا، اس کے بعد پارلیمنٹیرینز کو بھیجا جائے گا۔ ناظرین، یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں۔